علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان ہومیو ڈاکٹر اور حکیم محمد اقبال فاروقی، اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا اسلامک کلیکشن۔ آج میں اب آپ کے سامنے 3 چیزوں پر مشتمل ایک نسخہ جو 4 امراض پر کام کرے گا اور بہت ہی بہترین اور شاندار ہے، اور یہ بالخصوص شوگر کے لیے ہے۔ شوگر پیشنٹ کے لیے، کسی بھی لیول کی شوگر ہو اور کتنی ہی پرانی ہو، یہ ہر قسم کی شوگر پہ کام کرے گا۔ اس کے علاوہ اعصابی کھانسی پر یہ کام کرے گا، بخار پہ کام کرے گا، کسی قسم کا بھی بخار ہو، بواسیر پر بھی یہ کام کرے گا۔ بواسیر خونی ہو، بادی ہو، کسی قسم کی ہو، اس پہ بھی یہ کام کرے گا۔ اب آپ کے جو کمنٹس ہیں وہ ترتیب کے ساتھ ان کے جواب میں دوں گا، کیونکہ وقت کی قلت کی وجہ سے ویڈیو جو ہے وہ ایک بن رہی ہے، کمنٹ جو ہے وہ کافی زیادہ جمع ہیں، ان کی ترتیب کے ساتھ انشاءاللہ ویڈیو بنتی جائے گی۔ کوشش کریں گے ہم سپیڈ کے ساتھ تمام کمنٹس جو ہیں ان کو ریپیٹ کریں، ویڈیو بنتی جائے ان پہ۔ تو آج کا نسخہ جو ہے یہ 3 چیزوں پر مشتمل ہے اور 4 امراض پہ یہ کام کرے گا۔ یہ خاص شوگر پیشنٹ کے لیے ہم نے ویڈیو بنائی ہے۔ تو بڑھتے ہیں ہم اپنے نسخہ کی طرف۔ نسخہ کے اجزاء کچھ اس طرح ہے۔ نمبر 1، مغز کرنجوا کے بیج 30 گرام، نیم کے پتے برگے نیم خشک 20 گرام، اور مرچ سیاہ یعنی کالی مرچ 10 گرام۔ اسی وزن سے آپ اس کو جتنا مرضی بڑھا سکتے ہیں، اور اس کا سفوف بنا لیں، پاؤڈر بنا لیں، اور مقدار خوراک اس کی 250 mg کیپسول۔ شدید اور سیویئر کنڈیشن کے اندر آپ نے 2 کیپسول صبح دوپہر شام 2 ہفتے تک آپ نے استعمال کرنے ہیں، اور 2 ہفتے کے بعد آپ نے مقدار خوراک جو ہے اس کی کم کر دینی ہے، 1 کیپسول۔ یہ شوگر پیشنٹ کے لیے ہے۔ شوگر کی ریڈنگ بہت زیادہ ہے اور سٹل ہے، قائم ہے ایک جگہ پہ، ڈاؤن نہیں ہو رہی، یہ ان کے لیے ہے۔ کھانے کے 30 منٹ پہلے پانی کے ساتھ، یا کھانے کے 1 گھنٹہ بعد پانی کے ساتھ۔ اور دیگر جو امراض میں نے بولے آپ کے لیے، کھانسی ہے، بخار ہے یا بواسیر ہے، ان امراض کے لیے 1 کیپسول اسی ترتیب کے ساتھ یا صرف کھانے کے بعد، کھانے کے 30 منٹ بعد آپ اسے استعمال کریں۔ بواسیر پہ بھی یہ کام کرے گا۔ بنائیں اور لوگوں کے لیے اسے ویڈیو کو شیئر بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر، اور ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ چینل پہ جو احباب نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا خیر اندیش ہومیو ڈاکٹر اور حکیم محمد اقبال فاروقی فرام فیصل آباد۔